اب میں اپنے نعرے شروع کرتا ہوں یہ نام بدلنا نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور یہ گنڈا گردی نام منظور یہ گنڈا گردی نام منظور یہ گنڈا گردی نام منظور یہ تاناشاہی نام منظور یہ تاناشاہی نام منظور یہ ہٹلر شاہی نام منظور بی جے پی والے نام منظور بی جے پی والے نام منظور آرایس والے نام منظور بجرنگ دل والے نام منظور بی چٹی والے نام منظور یہ چائے والا نام منظور یہ چائے والا نام منظور یہ دو منہ والے نام منظور یہ دو منہ والے نام منظور یہ دو منہ والے نام منظور یہ ذاتی وادی نام منظور یہ ذاتی وادی نام منظور یہ ملک توڑنا نام منظور یہ ملک توڑنا نام منظور اور جھوٹ بولنا نام منظور اور جھوٹ بولنا نام منظور یہ جھوٹے وعدے نام منظور یہ جھوٹے وعدے نام منظور ظالم میرا دے نام منظور ظالم میرا دے نام منظور مسلم نشانا نام منظور مسلم نشانا نام منظور مسلم کرلانا نام منظور مسلم کرلانا نام منظور یہ جھوٹے مقدمے نام منظور یہ جھوٹے مقدمے نام منظور یہ جھوٹے مقدمے نام منظور چلو کی سلاخ کے نام منظور چلو کی سلاخ کے نام منظور چلو کی سلاخ کے نام منظور جھوٹی یہ فائر نام منظور جھوٹی یہ فائر نام منظور نام منظور پلوامہ کے حملے نام منظور گجرات کے دنگے نام منظور گجرات کے دنگے نام منظور اور 26/11 نام منظور اور 26/11 نام منظور یہ بم دھماکے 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 نام منظور یہ دھوکے بازی نام منظور یہ دھوکے بازی نام منظور سمیدان پہ حملے نام منظور سمیدان پہ حملے نام منظور قانون کے لالے نام منظور قانون کے لالے نام منظور قانون کے لالے نام منظور یہ چٹو میڈیا نام منظور یہ چٹو میڈیا نام منظور یہ گوتی میڈیا نام منظور یہ گوتی میڈیا نام منظور والے دل والے نام منظور والے دل والے نام منظور 56 انچ والے نام منظور 56 انچ والے نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور میرے گرے نام منظور یہ نتو گرے نام منظور یہ نتو گرے نام منظور اور اس کے ساتھی نام منظور اور اس کے ساتھی نام منظور یہ سارے پاپی نام منظور یہ سارے پاپی نام منظور یہ سنجو سالا نام منظور یہ سنجو سالا نام منظور پارٹی بدل ڈالا نام منظور پارٹی بدل ڈالا نام منظور پارٹی بدل ڈالا نام منظور دوسرا نارنگی نام منظور دوسرا نارنگی نام منظور حضرت کا پنگی نام منظور حضرت کا پنگی نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور یہ نام بدلنا نام منظور پلوامہ کے حملے نام منظور گجرات کے دنگے نام منظور جھوٹی یہ فائر نام منظور جھوٹی یہ فائر نام منظور میرے گاؤں کے بم دھماکے نام منظور یہ بم دھماکے نام منظور اور 26/11 نام منظور اور 26/11 نام منظور یہ نام بدلنا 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 نام منظور سر کو بلانے سے پہلے میں ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے ضلع صدر جناب سمیر سعید بلڈر صاحب سے گزارش کرنے جا رہا ہوں کہ دو منٹ میں اپنی بات رکھیں آپ